मैं अपने दोस्त के लिए इसकी किस्मत का फैसला देखें, इसकी मदद करता हूं। अल्लाह मेरी इज्जत रखे। 15 सवाल। तीन गलतियां मेरे दोस्त। 15 सवाल पूछे जाएंगे, 3 गलतियां। कुर्सी जरा आगे कर लीजिए, माइक्रोफोन पास कर लीजिए। इस मरहले में मेरे दोस्त जो आपके लिए इनामात निकलेंगे, ये भेजे हैं सेरेलैक, मिस्री लॉन, चंदा बैटरी सेल, तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप, कौसरलैक प्लास्टिक एमल्शन पेंट और कीवी बनाने वालों। पहला इनाम सेरेलैक बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपके नौनिहाल के लिए नेस्ले कंपनी की एक और मायनाज प्रोडक्ट है सेरेलैक। 4 माह की उम्र से बच्चों की पहली ठोस ग़िज़ा सेरेलैक और सेरेलैक बनाना। देखें क्या इनाम निकलता है। मेरा सवाल है मेरे दोस्त के पश्तो के अजीम सूफी शायर का नाम बताइए। रहमान बाबा। रहमान बाबा, जवाब दुरुस्त। दूसरा सवाल कि जंद नामी किताब किस मजहब के मानने वालों की मुकद्दस किताब है? ये बौद्ध मत। जी, बौद्ध मत। आपने कहा बुद्ध मत। ये जरतुश्त या पारसियों की मुकद्दस किताब है। एक गलती हो गई। पाकिस्तान के कौमी तराने में कितने मिसरे हैं? 15। जवाब दुरुस्त है। आपके 2 जवाब दुरुस्त हो गए। कोई इनाम अभी तक नहीं निकला। मेरा दोस्त बताएगा कि उन 2 जानवरों के नाम जिन्हें बगैर हलाल किए खाया जा सकता है। एक तो मछली है। एक तो मछली हुई। केकड़ा भी है। जवाब दुरुस्त मानते हैं। आपने जो पहला सेरेलैक वालों का इनाम जीता है वो टोस्टर और 500 रुपए हैं। मुबारक हो। अब आपके लिए जो इनाम भेजा गया है ये मिस्री लॉन बनाने वालों ने भेजा है। ये कहते हैं कि आपकी शख्सियत के निखार के लिए 100% अमेरिकन इजिप्शियन कॉटन से तैयार करदा मिस्री लॉन बनाने वाले केमिटेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड कराची। सवाल है कि पहले एशियाई बाशिंदे का नाम जिसने 1913 में अदब का नोबेल इनाम हासिल किया। जोगिंदरनाथ रविंद्रनाथ टैगोर। जवाब दुरुस्त है साहब। शाबाश। जापान के सबसे ऊंचे आतिशफशां का नाम? फ्यूजीयामा। शाबाश। फ्यूजीयामा। फ्यूजीयामा। आपने जो मिस्री लॉन बनाने वालों का इनाम जीता है वो सिंगर वॉशिंग मशीन है। सिंगर वॉशिंग मशीन। अब चंदा बैटरी सेल बनाने वालों ने इनाम भेजा है। यह है डेक। चंदा बैटरी सेल बेहतरीन क्वालिटी की बिना पर पाकिस्तान में सबसे ज्यादा फरोख्त होता है। ट्रांजिस्टर, रेडियो और कैसेट रिकॉर्डर के लिए चंदा बैटरी सेल। इनका इनाम है डेक मेरे दोस्त। और सवाल है कि किस मुल्क को हाथियों की सरजमीन कहा जाता है? हाथी की? थाईलैंड। थाईलैंड या श्रीलंका को भी। जवाब दुरुस्त है साहब। अभी तक इनाम कोई नहीं है। सिंधी अदब का डेप्यूटी नजीर अहमद किस शख्सियत को कहा जाता है? मिर्जा कलीज बेग। शम्सुल उलमा मिर्जा कलीज बेग। अभी तक तीसरा इनाम नहीं निकला। आपके 7 सवाल दुरुस्त हो चुके। पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज निशान हैदर हासिल करने वाले का नाम बताएं। पहला कैप्टन सरवर शहीद। कैप्टन सरवर शहीद। अच्छा साहब, आप चंदा बैटरी सेल बनाने वालों का डेक भी जीत चुके हैं। अब आपके लिए इनाम भेजा है तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वालों ने। इन्होंने आपके लिए ब्लैक एंड व्हाइट टेलीविजन भेज रखा है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप बनाने वाले कहते हैं कि इसका नर्म मुलायम झाग आपकी जिल्द की हिफाजत करता है, हुस्न और रंगत को निखारता है। तिब्बत डीलक्स टॉयलेट सोप। सवाल है कि सिंध में मोहनजोदड़ो के आसार कदीमा कब दरियाफ्त हुए और किसने दरियाफ्त किए? सर जॉन मार्शल ने दरियाफ्त किए 1922 में।
1922 सर जॉन मार्शल। आपसे सवाल कितने पूछने हैं? 15। माशाल्लाह। गलतियां कितनी हुई? एक गलती हुई। आपका नाम क्या है? सैयद नसीमुद्दीन। आप पहले भी क्विज शोज में आते रहे हैं? जी हाँ। कभी जीता कुछ आपने? मतलब टीवी के मुकाबले में कभी नहीं जीता, इसके अलावा स्टेज पे बेशुमार इनाम जीते हैं। अच्छा, आज तो आपने हमारा हशर कर दिया। अच्छा मेरे दोस्त, सवाल है कि एक किरदार, कद 6 फुट 2 इंच, चोगे नुमा लिबास, सर पर हैट, मुंह में पाइप और हाथ में एक अदसा, नाम बताइए। शर्लॉक होम। शार्लक होम्स। मेरे दोस्त, अब मैं आपके सामने एक टोकरी ला रहा हूं। अब मेरे पास कुछ बड़े इनामात हैं, जिनमें कलर टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, इस किस्म की चीजें हैं। ये पर्चियां हैं टोकरी में, इनमें से आप एक पर्ची उठा दें, गोया आप किस बड़े एक इनाम के लिए अब लड़ाई करेंगे। अब आपका मुकाबला है हमारे इनाम एयर कंडीशनर के लिए, जो आप 5 सवालों पर जीत सकते हैं। एयर कंडीशनर मेरे दोस्त भेजा गया है व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर्स। व्हाइट वेस्टिंग हाउस एयर कंडीशनर ये कहते हैं कि मुनासिब कीमत पर, मुकम्मल गारंटी के साथ, व्हाइट वेस्टिंग हाउस, ठंडक जो आप चाहते हैं। मेरे दोस्त, आपके पास 2 गलतियों की गुंजाइश और है। गोया मैं आपसे 7 सवाल पूछूंगा, 5 के जवाब दे दीजिएगा। सवाल यह है कि पठानों की रूमानी कहानियां, सियासी कारनामों और मजहबी सरगर्मियों का मरकज है हुजरा। बताइए हुजरा किस जबान का लफ्ज है? हुजरा अरबी का लफ्ज। अरबी। यह बताएं कि महमूद गजनवी ने ज्यादा इलाका फतह किया या सिकंदर आजम ने? सिकंदर आजम ने। सिकंदर आजम ने। 2 सवाल दुरुस्त हो गए। एयर कंडीशनर गया के गया। आगा हशर काश्मीरी का असल नाम? मोहम्मद शाह। आगा मोहम्मद शाह। 3 जवाब दुरुस्त हुए। 2 सवालों के जवाब और दे दें। बताइए रेशम का कीड़ा, एक कीड़ा अपनी तमाम उम्र में कितने गज रेशम पैदा करता है? शाबाश। वक्त हुआ, वक्त हो गया। रेशम का एक कीड़ा अपनी सारी उम्र में 1000 गज रेशम पैदा करता है। मेरे दोस्त से गलती हो गई। आपको 2 सवालों के जवाब देने हैं, एक गलती की गुंजाइश है। पाकिस्तान की सबसे कदीम मस्जिद कौन सी है? भंबोर की मस्जिद। भंबोर की मस्जिद। जवाब दुरुस्त है साहब। एक गलती और एक सवाल। या एयर कंडीशनर गया या एयर कंडीशनर, मेरी तरफ से तो अल्लाह करे आप जीतें, कंपनी का पता नहीं। सवाल यह है कि नींद के दौरान आदमी की नब्ज किस रफ्तार से चलती है? लगभग नब्ज। जी, इंसानी नब्ज। शाबाश। 70 नींद के वक्त 35। नहीं भाई, बहुत फर्क है। 35 वाला तो बहुत ही बीमार होगा। नींद के दौरान इंसान की नब्ज 55, जो मेडिकल साइंस कहती है 55 बीट्स फी मिनट के हिसाब से। गलती हो गई। आखिरी सवाल, एयर कंडीशनर गया या रहा? अपने आसाब को मजबूत करो, ठंडे दिलो दिमाग से बिस्मिल्लाह करके मैं भी पूछता हूं, हमदर्दियां आपके साथ। फोर्ट संडेमन का मौजूदा नाम क्या है? शॉप। बहुत शुक्रिया, तशरीफ रखें। अच्छा जी, हमारे पिछले अब खेल का डिजाइन कुछ ऐसा है कि पिछले डिपार्टमेंटल स्टोर का विनर
اب میرے اس دوست سے مقابلہ کرے گا اور ان دونوں میں سے جو جیت جائے گا وہ اگلے پروگرام میں کار کا حقدار بن کے بیٹھے گا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام میں جو ماسٹر مائنڈ نکلے گا وہ کار جیت جائے گا۔ تو میرے پچھلے پروگرام کے ونر تشریف لے آئیں جی۔ صاحب جی میں نے اور میری بیگم نے ان کی ذہانت اور ان کی وہ دیکھتے ہوئے کہ بیچارے اللہ میاں نے ایک چیز سے ان کو وہ کیا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کے حق میں دستبردار ہو جائیں۔ انہوں نے ان کی ذہانت کو دیکھتے ہوئے اور بڑی محبت، خلوص اور پیار سے ان کے حق میں، چونکہ یہ ابھی طالب علم بھی ہیں، حوصلہ افزائی بہت اچھی بات ہے، ان کے حق میں دستبردار ہو گئے ہیں۔ خدا آپ کے اس نیک جذبے کو یقیناً قبول کرے گا۔ اس وقت آپ دونوں مہمان تھے۔ ہمارے لائف بوائے، ان کا کہنا ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، سادگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ تو آپ تو اب کار کے دعوے دار بن گئے ہیں، 7ویں پروگرام میں فیصلہ ہونا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ کی ذہانت قدم قدم پر موجود رہے، اور آپ دونوں کو میں ذاتی طور پر شکریہ ادا کرتے ہوئے لائف بوائے بنانے والوں کا یہ 700 روپے کے پرائز بانڈز آپ کو مبارک ہو۔ تشریف رکھیں۔ اور خواتین و حضرات، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر محفل سجائیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد۔ پچھلے پروگرام میں جو جیتے تھے، کار کے مرحلے کے دعوے دار بنے بیٹھے ہیں، ان کا مقابلہ اب ان سے ہوگا، اور ان دونوں میں سے ایک دوست کو اگلے پروگرام تک جانا ہوگا، حتیٰ کہ 7ویں پروگرام تک جو پہنچ جائے گا، ماسٹر مائنڈ کہلائے گا، وہ ہماری کار کا حقدار ہوگا۔ میرے اس ذہین دوست نے پچھلے پروگرام میں کوئی تقریباً میرا خیال ہے کہ 6 انعام جیتے، اور سب سے بڑا انعام، آخری انعام جو 15ویں سوال پر تھا، وہ ایئر کنڈیشنر بھی یہ معصوم چہرہ ہمارا نیلام گھر اجاڑ کے گیا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ آج بھی بہت سا جیتے۔ کار کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہ کار بھیجی ہے لائف بوائے بنانے والوں نے۔ ان کا پیغام ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے۔ لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، تازگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ میرے دوست، یہ آپ کے سامنے 4 لفافے پڑے ہیں۔ آپ ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیجئے۔ بہت شکریہ۔ نسیم، آپ سے 10 سوال آپ سے پوچھوں گا اور 10 سوال صاحب آپ سے پوچھوں گا۔ پہلے نسیم صاحب، آپ کی باری۔ یہ بتائیں، عوامی جمہوریہ چین کے تعاون سے ملک کا سب سے بڑا سپورٹس کمپلیکس تعمیر کیا گیا ہے، اس کا نام جنا سپورٹس کمپلیکس ہے۔ یہ پاکستان کے کس شہر میں ہے؟ اسلام آباد میں۔ اسلام آباد۔ میرے دوست، انگریزی زبان میں غیر شادی شدہ خواتین کے لیے مس کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، اس کا اردو میں مترادف کیا ہے؟ اس کو ہم آنسا یا مسمات وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں۔ آنسا۔ تیسرا سوال میرے بھائی، کہ فرانس کی دلہن کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ پیرس۔ میرا چوتھا سوال آپ سے، کہ دنیا کا سب سے پہلا سینما گھر یورپ کے کس شہر میں تعمیر کیا گیا؟ پیرس۔ پیرس۔ 1886 میں پیرس میں دنیا کا پہلا سینما گھر تعمیر ہوا۔ میرے دوست، سوال ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا گلیشیئر کس پہاڑی سلسلے میں واقع ہے؟ یہ ہندو کش میں ہے۔ یہ
ग्लेशियर ही है। मशरकी सिलसिला कोह कराकुरम में एक गलती हो गई। मस्जिद नबवी की कीमत किन सहाबी ने अदा फरमाई थी? हजरत अब्बास और हजरत उस्मान गनी का नाम भी आता है। मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत हजरत अबू अयूब अंसारी इन्होंने अदा फरमाई थी। गलती हुई जी। दुनिया के 7 बर्रे आजमों में कुल कितने बर्रे आजम ऐसे हैं जहां अब तक एक भी ओलंपिक खेल मुनाकिद नहीं हुआ? दुनिया के 7 बर्रे आज़म में हाँ, 1 शाबाश। 4 हैं ऐसे। मसलन कहां कहां? अफ्रीका में नहीं हुआ है। अफ्रीका में नहीं हुआ। नहीं 5 सॉरी 3 है ऐसे। ऑस्ट्रेलिया और एशिया और अमेरिका और यहाँ यूरोप में हो चुके हैं। 3 ऐसे जहाँ नहीं हुए। 3 ऐसे हैं जहां नहीं हुए। जरा नाम बताएंगे कि वो कौन कौन से? जनाब अफ्रीका तो अफ्रीका आपने है, बता दिया। अटलांटिका है अंटार्कटिका और जनूबी अमेरिका। जनूबी अमेरिका। जवाब दुरुस्त है साहब, शाबाश। अच्छा मेरे दोस्त, पुराने जमाने में एक आम बैल की मदद से एक दिन में जितने रकबे पर हल चलाया जाता था वो रकबा एक इकाई बन गया। क्या आपके इल्म में है कि अब उस रकबे को, उस इकाई को क्या कहा जाता है? जिस तरह गिनती की एक इकाई दर्जन है, जिस तरह मेरा ख्याल है मैं समझा पा रहा हूं। 1 एकड़। और ये कराची में रहने वाले सुन लें कि 1 एकड़ में 4840 मुरब्बा गज होते हैं। आप 400 गज का प्लाट लेके बड़े खुश हो जाते हैं। अच्छा मेरे दोस्त, मिल्टन की किताब है पैराडाइज लॉस्ट। इसमें पाकिस्तान के किस शहर का तस्करा है? लाहौर। आखिरी सवाल है कि सतह जमीन से 12 मील की बुलंदी तक आसमान नीला नजर आता है, इसके बाद इसका रंग जामनी हो जाता है। बताइए जमीन से तकरीबन 20 मील ऊपर आसमान का रंग कैसा हो जाता है? ब्लैक। ब्लैक, स्याह। मेरे दोस्त ने 10 सवाल पूछे गए, 8 सवालों के जवाब दुरुस्त दिए, 2 गलतियां की। अब ये मोहतरम 3 लिफाफे आपके पास हैं, कोई एक लिफाफा मुझे दे दीजिए। लफ्ज टेली से शुरू होने वाली 2 इजादात के नाम बता दीजिए। टेलीविजन एंड टेलीफोन। टेलीविजन, टेलीफोन, टेलीप्रिंटर। जवाब दुरुस्त है साहब। इंसानी जिस्म की सबसे कमजोर हड्डी कौन सी होती है? जी कान की हड्डी? जी नहीं, ये हंसली की हड्डी या कॉलर बोन जिसे कहते हैं, ये इंसानी जिस्म की कमजोर तरीन हड्डी है। एक गलती हो गई जी। माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पहली खातून का नाम बता दें। जेनको टेबाई, इन्होंने 1974 17 मई को माउंट एवरेस्ट सर की थी। गलती हो गई जी। दुनिया चौकोर है, बताइए ये बात सबसे पहले सुकरात ने कही या बुकरात ने? या दुनिया गोल है, किसी ने कहा चौकोर। दुनिया गोल है, दोनों मुफक्किरों में से किसी ने ये बयान नहीं दिया, ये मेरी मनगढ़ंत बात थी। जवाब दुरुस्त है साहब। ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च, ये शहर किस मुल्क में है? ऑकलैंड, क्राइस्ट चर्च। अमेरिका? जी नहीं, न्यूजीलैंड। गलती हो गई जी। 3 गलतियां आपने की। दुनिया की सबसे पहली खातून पायलट का नाम? आपने लिफाफा ही मुश्किल उठा दिया। क्या करें, किस्मत की बात है। तुर्की की सबीहा खानम। 4 गलतियां हो गई। मेरा ख्याल है कि मुकाबला तो यहीं खत्म हो गया, क्योंकि इन्होंने 10 में से 2 गलतियां की हैं। ख़वातीन हज़रात, आज के विनर भी हाफिज नसीम साहब रहे। इन्होंने 10 में से 8 के जवाब दिए हैं।
اس کے ساتھ ہی آج ہم اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر حاضری دیں گے. جب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد. ہمارے پچھلے پروگرام میں حافظ نسیم الدین جو بی اے کے طالب علم ہیں, انہوں نے مقابلہ کیا تھا اور وہ کار کے مرحلے میں داخل ہوئے تھے, اور ہماری شرط یہی ہے کہ 7ویں پروگرام کا جو ماسٹر مائنڈ آ جائے گا وہ کار کا حقدار ٹھہرے گا. اب صرف 3 پروگرام باقی ہیں کہ کار کا فیصلہ ہونے والا ہے. حافظ صاحب 2 پروگراموں کے ونر ہیں, اور یہ کار ہمارے لیے بھیجی ہے لائف بوائے صابن بنانے والوں نے. کہتے ہیں کہ دلکی صاحب, یہ میرے پاس 3 لفافے ہیں, ان میں سے کوئی ایک لفافہ اٹھا دیں جو میں پہلے حسان صدیقی سے پوچھ لوں. یہ لفافہ حسان کے لیے, ایک حافظ نسیم کے لیے. بہت شکریہ جی. میرے دوست, پہلا سوال ہے کہ بتائیں مینار پاکستان کی بلندی کتنی ہے؟ 196 فٹ 6 انچ. 196 فٹ 6 انچ. پاکستان کے سب سے بڑے گلیشیئر کا کیا نام ہے؟ سیاچن. تیسرا سوال کہ 14 جولائی 1789 کو بیسٹائل کے جیل خانے سے دنیا کے کس مشہور انقلاب کا آغاز ہوا تھا؟ 1789. انقلاب فرانس. انقلاب فرانس. شاباش. آپ سے چوتھا سوال کہ جب ہم قصیدہ بردہ کہتے ہیں تو کن بزرگ کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے؟ ابو سر یا سیر. کوئی ابو سیر. محمد بن سعید بوسیری. جواب غلط مانتا ہوں جی. بہرحال جی, محمد تو ان کا نام, یہ تو بن آگے چلتا ہے, ایک غلطی مان لیجیے. حسن, دنیا فلم کا سب سے بڑا مرکز ہالی ووڈ کس امریکی ریاست میں ہے؟ کیلیفورنیا. کیلیفورنیا. میرے دوست, ذرا بتائیں کہ خلا میں سب سے پہلے کون سا گانا گایا گیا؟ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. ہیپی برتھ. حسان, سوال آسان سا ہے کہ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر کا نام؟ قلی قطب شاہ. دکن کے بادشاہ قلی قطب شاہ. یہ بتائیں کہ حضور نے کل کتنے غزوات میں شرکت کی؟ وقت محدود ہے جی. 1 2 3. چھوٹے بڑے کل 27 غزوات میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت فرمائی. انبیاء اور رسول میں کیا فرق ہے؟ رسول کی اپنی شریعت ہوتی ہے اور انبیاء وہی پچھلے نبی کا پچھلے رسول کا پیغام لے کے آئے ہوتے ہیں. اور کوئی صحیفہ اور رسول آسمانی صحیفہ لے کے آتا ہے. سنت. رسول پر کتاب نازل ہوتی ہے اور انبیاء پر کتاب نازل نہیں ہوتی. جواب درست ہے جی. وہ کون سا شعر ہے جو علامہ اقبال کی مشہور کتاب بال جبریل کے پہلے صفحے پر لکھا ہوا ہے؟ 1 2. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر, مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. شاباش. اس وقت حسان سے 10 سوال پوچھے, جن میں سے 8 سوالوں کے جواب پانی کی روانی کی طرح ان کے اذہان سے اترے. نسیم, میرا پہلا سوال ہے کہ کتاب الہند کس کی شہرہ آفاق کتاب ہے؟ البیرونی. البیرونی.
میزبان رسولullah sallallahu alaihi وآلہ وسلم کن کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ. دو جواب درست ہوئے. ایتھوپیا نامی ملک تو بر اعظم افریقہ میں ہے، بتائیے یوٹوپیا کہاں ہے؟ یا یہ کوئی اور چیز ہے، یہ ملک نہیں، جگہ نہیں ہے. یوٹوپیا ایک خیالی ریاست ہے، اس کا کوئی مقام نہیں. جواب درست ہے صاحب. میرے دوست ان دو صحابیوں میں سے کسی ایک کا نام لے دیجئے جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت مشابہ تھے. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شاباش. اب یہ بتا دیں کہ پاکستان کا پہلا سکہ کب جاری ہوا تھا؟ پہلا سکہ 1948. 1948. شاباش. سوال نکلا ہے کہ کن 5 ادیبوں اور شاعروں کو اردو کے عناصر خمسہ کہا جاتا ہے؟ سر سید احمد خان، ڈپٹی نذیر احمد، شبلی نعمانی، مولانا حالی اور محمد حسین آزاد. سوال یہ ہے کہ طب اسلامی کا امام کسے سمجھا جاتا ہے؟ ابن الحسم نہیں، سوری، محمد بن زکریا رازی. ایک غلطی ہوئی جی. اچھا جی، دنیا کا سب سے پہلا سٹیڈیم کس ملک میں بنایا گیا؟ یونان میں. یونان. مفتی اعظم فلسطین الحاج سید امین الحسینی نے بیت المقدس کی تاریخی مسجد عمر میں بر صغیر کی مولانا تحریک محمد علی جوہر کا نماز جنازہ پڑھایا تھا، کی نماز جنازہ پڑھائی تھی. آخری سوال. میرے دوست، ہر کتاب کا ایک موضوع ہوتا ہے، بتائیں قرآن کا موضوع کیا ہے؟ قرآن کا موضوع انسان ہے. انسان. خواتین و حضرات، کار کے مرحلے میں آج اتنے دلچسپ مقابلے کے بعد بہرحال 1 نمبر پر حافظ نسیم الدین کے BA کے طالب علم ہیں. اگلے پروگرام کے تک پھر کار کے دعوے دار ہیں. اور حسان صدیقی جنہوں نے بہت خوبصورت مقابلہ کیا، خدا ان کی ذہانت کو اور تیز کرے. لائف بوائے بنانے والوں کی طرف سے اس میں آپ کے لیے 800 روپے کے سلسلہ یہ ہے کہ ہمارے پچھلے پروگرام میں حافظ نسیم الدین کے BA کے طالب علم ہیں، وہ کار کے حقدار مسلسل دوسرے دوستوں کو شکست دیتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. اور آج کا مقابلہ آج کے ونر سے ہے حافظ نسیم الدین. خواتین و حضرات، حافظ نسیم الدین کے پچھلے پروگرام کے ونر شہباز احمد آج کے پروگرام کے ونر، اور ایک جو طریقہ کار طے تھا اس کے تحت حافظ نسیم کو آج مقابلے کے دوران 4 نمبروں کی برتری حاصل ہے، اس لیے کہ یہ مسلسل 3 پروگراموں کے ماسٹر مائنڈ چلے آ رہے ہیں. گویا اگر ٹائی کا مسئلہ ہوا تو حافظ سے میں 15 سوال پوچھوں گا، 16 سوال پوچھوں گا اور آپ سے 10 سوال پوچھوں گا. جی آپ کو چلیے حق دیا. یہ 3 لفافے پڑے ہیں، ان میں سے کوئی ایک لفافہ مجھے چن دیں کہ جو میں آپ سے سوال پوچھ لوں. آپ دونوں مہمان اس وقت بنے ہوئے ہیں لائف بوائے بنانے والوں کے. دنیا کی سب سے بڑی جھیل جو سمندر بھی ہے اس کا نام بتا دیں. کیسپین.
दुनिया की 5 बुलंद तरीन पहाड़ी चोटियों के नाम बता दीजिए। माउंट एवरेस्ट, केटुई चोटी, हिमालय, कोहे कराक्रम और नंगा पर्वत। मेरे दोस्त, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का मज़ार मुबारक कहाँ है? अबवा के मकाम पर। मदीना और मक्का के दरमियान अबवा के मकाम पर दुनिया इस्लाम का सबसे पहला साइंसदान कौन था? इब्ने रश्द। खालिद बिन यजीद दुनिया इस्लाम का पहला साइंसदान गिना गया। एक गलती हो गई। यह बताएं कि गारे हरा मक्का से कितने मील दूर है? 3 मील। मुद्दत हुई जापानी शहंशाह कोटोकू ने जापान के लिए निप्पॉन का नाम इख्तियार किया था। बताइए इसके क्या माना है? निप्पॉन एक बम है। नहीं मेरे भाई, तुलुए आफ्ताब की सरजमीन। गलती हो गई जी। सवाल यह है कि सूद किस सन हिजरी में हराम हुआ? शाबाश। 2 हिजरी में। सूद सन 9 हिजरी में हराम हुआ। गलती हो गई। कितनी गलतियां? आपसे 3 गलतियां हो चुकी हैं। आप बता सकेंगे कि जॉन ऑफ आर्क के शौहर का क्या नाम था? यह फ्रांस की जो हेरोइन थी जॉन ऑफ आर्क, उसके शौहर का नाम। वक्त हुआ। इस खातून ने शादी ही नहीं की थी। मेरा आपसे सवाल है कि मोनालिसा की जो पेंटिंग है आजकल किस शहर में है? पेरिस में। पेरिस। मेरे दोस्त, उर्दू जुबान के उन मशहूर नॉवेल निगार का नाम, कलमी नाम बता दीजिए जिनका असली नाम असरार अहमद। क्या नाम? इब्ने सफी। इब्ने सफी। मेरे दोस्त, आपसे 10 सवाल पूछे गए, आपने 6 के जवाब दुरुस्त दिए और 4 गलतियां आपसे हुई जी। हाफिज साहब, आपके सामने ये 2 पड़े हैं जी लिफाफे, कोई एक उठा दीजिए। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह करते हैं कि चांद की कशिश जमीन की कशिश से कितनी कम है? 9 गुना। आपने कहा 9 गुना, हालांकि चांद की कशिश जमीन से 6 गुना कम है। एक गलती हो गई। हिम्मत से, रिक्शा किस मुल्क की इजाद है? शाबाश। बर्तानिया तो नहीं, जर्मनी। रिक्शा जापान की इजाद है। गलती हो गई जी। नेपाल के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? वहां रेलवे स्टेशन है ही नहीं। नेपाल में रेलवे का निजाम नहीं है। शाबाश। हिम्मत से, पाकिस्तान में सबसे बड़ा रेलवे वर्कशॉप कहां है? मुगलपुरा, लाहौर। इस्लाम के सबसे कम सिन सिपह सालार का नाम बता दें। उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तीसरे और छठे कलिमों के नाम बता दीजिए। तीसरा तमजीद और छठा जो है रद्दी को, छठा रद्दी कुफ्र। मेरे दोस्त, आप उन खातून का नाम बता सकते हैं जिन्हें रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये मेरी माँ है? हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जरा गर्मजोशी नहीं पैदा हो रही जी। ये बताएं कि कुनीन किस दरख्त की छाल से हासिल होती है? ये जो मलेरिया में काम आती ना, सिनकोना। गलती हो गई जी। मेरे दोस्त, निशाने हैदर गाजी को उसकी जिंदगी में दिया जाता है या बाद अज़ शहादत? पाकिस्तान में तो अब तक जितनों को भी दिया गया है बाद अज़ मर्ग दिया गया है। बाद अज़ शहादत। जवाब दुरुस्त है साहब। यह बताएंगे कि गन्ने की पैदावार में पूरी दुनिया में हमारा कौन सा नंबर है? तीसरा। दूसरा। गन्ने की पैदावार में हमारा छठा। चौथा नंबर है। और इसको मैं आधा जवाब दुरुस्त मानूंगा। कितनी गलतियां होगी?
6 کے جواب آپ نے دیے ہیں جی اور 6 کے جواب انہوں نے دیے. آپ کو جو مارجن ہے کہ آپ سے میں چونکہ آپ وہ لائسنس آپ کے پاس ہے 5 سوالوں کا, میں آپ سے 5 سوال مزید پوچھوں گا. اگر آپ نے ان میں سے ایک بھی جواب درست دے دیا تو آپ جیت جائیں گے. دنیا کا قدیم ترین ترانہ کس ملک کا سمجھا جاتا ہے؟ یہ کیمی گویو ہے, یہ ڈنمارک کا ہے. جاپان کا ترانہ دنیا کا قدیم ترین ترانہ سمجھا جاتا ہے. میرے دوست, استلام سے کیا مراد ہے؟ یہ حجر اسود کو بوسہ دینا. یہ حجر اسود کو چومنا. آپ 7 سوالوں کے جواب درست دے چکے. آج کے ونر پھر آپ ہیں اور لائف بوائے بنانے والوں کی کار کے ابھی تک ماسٹر مائنڈ یہی ہے. خواتین و حضرات, شہباز احمد آج نمبر 2 رہے اور حافظ نسیم الدین اب چوتھے مقابلے میں بھی کامیاب ہوئے. لائف بوائے بنانے والوں کی طرف سے آج کے نمبر 2 کو 1000 روپے کے پرائز بانڈ اور یہ کم کا انعام ہے, میٹرو کا, سپارکل کا اور کوٹی کا, اور یہی انعامات آپ کے لیے. اور حافظ صاحب آپ ہمارے اگلے پروگرام میں پھر تشریف لائیں گے. خواتین و حضرات اب اجازت چاہتے ہیں. دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو زہرا کا, نور العین کا اور طارق کا سلام پہنچے. نیلام گھر کا آج 7واں پروگرام ہے. 7ویں پر یاد آیا کہ ناصر کاظمی نے کہیں کہا تھا کہ آج کی رات نہ سونا یارو, آج ہم 7واں در کھولیں گے. نہیں معلوم ناصر کاظمی نے کس ذہنی کیفیت میں یہ شعر کہا تھا. بہرحال جب میں ان کی خوشہ چینی کر رہا ہوں اپنے نیلام گھر کے حوالے سے, تو ہمارا آج 7واں در کھلے گا تو اس میں ایک کار ہی نظر آ رہی ہے کہ جسے کہ یوں کہہ لیں کہ کار کی ڈولی آج اٹھ جانی ہے. ہماری طرف سے اسے ودا ہو جانا ہے. اور دعوے داروں میں حافظ نسیم کے پچھلے 4 پروگراموں میں اپنے حریفوں کو شکست دیتے ہوئے آج 7ویں پروگرام تک آ پہنچے ہیں, وہ بھی موجود ہیں. اور 4 پروگراموں کے حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ حافظ نسیم کے پاس آج 7ویں پروگرام میں پچھلے پروگراموں کی جیت کے اعتبار سے 4 سوالوں کا بونس بھی موجود ہے. ادا کر اب ذرا سنجیدگی سے اور پوری تمانیت کے ساتھ میں پچھلے 4 پروگراموں کے ونر اور جس کا فیصلہ آج کار کا ہونا ہے انہیں بلا رہا ہوں. حافظ نسیم. خواتین و حضرات, آج 7واں پروگرام میں نے ابتدا میں کہا تھا حافظ نسیم تشریف لے آئے ہیں اور آج کے ڈپارٹمنٹل سٹور کے ونر عبد الحمید خان بھی موجود ہیں. اور شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے ملک کے 2 نامور درس و تدریس اور علم و ادب کے میدان میں جن کا نام بہت محترم ہے انہیں زحمت دی تھی. ہم نے ان کو یہ بھی کہا تھا کہ وہ اپنے ساتھ کچھ سوالات بنا کے لے آئیں اور وہ اسی وقت ہمیں ہینڈ اوور کریں. ابھی میں ان سے وہ سوال لوں گا جن کا مجھے بھی نہیں پتا, کسی کو بھی نہیں پتا, جو ہم آج ان دونوں سے پوچھیں گے اور کار کا فیصلہ ہو جائے گا. ابھی ہمارے دیکھنے والوں کو پسند آئے گی تو ڈاکٹر ابو اللیث صدیقی صاحب ہیں اور ڈاکٹر اسلم فرخی صاحب ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ جو سوالات آپ نے بنائے ہیں وہ مجھے دے دیجیے. جی بہت شکریہ جی, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میں ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ حافظ نسیم پچھلے 4 پروگراموں کے ونر کی حیثیت سے اس وقت
4 سوالوں کے بونس کے ساتھ موجود ہیں اور حمید صاحب پہلے میں آپ سے 10 سوال پوچھ رہا ہوں. میرے دوست میرا پہلا سوال آپ سے ہے کہ نماز جمعہ سب سے پہلے کس مسجد میں ادا کی گئی؟ مسجد قباء. جواب درست ہے صاحب. مولانا حسرت موہانی کو 1908 میں کس جرم میں قید کی سزا ہوئی؟ انگریزوں کے خلاف جو آپ نے راست اقدام اس میں حصہ لیا تھا، مسلمانوں کی تحریک حمایتی سلسلے میں. میں جواب درست مان لیتا ہوں، لیکن اصل جواب جو ڈاکٹر ابواللہ صدیقی صاحب کا ہے، انہوں نے کہا کہ مصر میں انگریزوں کی پالیسی، حسرت نے مضمون نگار کا نام ظاہر نہیں کیا بتانے کے باوجود، لیکن بہرحال آپ نے بھی انگریز دشمنی کہا، یہاں بھی انگریز دشمنی ہی ہے، تو جواب نرم ہو کے درست مان لیتا. اقبال کا مصرع ہے، ٹھہر ٹھہر کے بہت دل کشا ہے یہ منظر، یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ یہ کسی مقدس جگہ کی جانب اشارہ؟ یہ ایک چینی حکیم کی طرف اشارہ ہے. جواب غلط ہوا جی. چوتھا سوال ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا قدرتی غار کہاں ہے؟ یہ کسی بر اعظم کی طرف اشارہ کریں گے؟ نہیں، میں اشارے تو زندگی بھر کسی کو نہیں کیے، آپ کو کیا کروں جی. بیروت کے مضافات میں اتفاقاً دریافت ہوا وہ جگہ جہاں روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا. آدم کی سری لنکا میں آدم کی چوٹی کراتی. سری لنکا. جواب درست مان لیا جائے. یہ بتا دیں کہ اشوک کے قدیم کتبات میں پاکستان میں موجود ایک کتبہ کہاں پر ہے؟ یہ ٹیکسلا میں. ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ شہباز گڑھی مانسیرا. غلطی ہو گئی. میرے دوست اقرا پہلی وحی ہے، ترتیب قرآن حکیم میں یہ کون سی سورہ میں ہے اور اس میں کتنی آیات ہیں؟ اس پہ 5 آیات ہے. اب یہیں رک جائیں کیونکہ قرآن کا مسئلہ ہے. سورت 96 ہے، آیات کی تعداد 19 ہے. غلطی ہو گئی جی. حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے کا نام؟ یحییٰ علیہ السلام. 8 سوال ہو چکے جی. قرآن حکیم میں احسن القصص کس قصے کے متعلق کہا گیا ہے؟ قصہ یوسف. سورہ یوسف. جواب درست ہے جی. آل انڈیا مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے قیام کی تحریک کہاں ہوئی؟ علی گڑھ. علی گڑھ. جواب درست ہے صاحب. میرے دوست آپ سے 10 سوال پوچھے گئے، آپ نے 5 کے جواب غلط دیے اور 5 کے جواب درست دیے. نسیم، آج آپ کا یہ آخری مرحلہ ہے. پہلا سوال ہے، اردو کے مشہور شاعر خواجہ میر درد کا نام کیا تھا؟ شاباش. وقت ہوا. نصیر الدین. ان کا نام خواجہ میر تھا. غلطی ہو گئی. 23 مارچ 1940 قرارداد پاکستان پیش کرنے کی تاریخ ہے. اس تاریخ کو ہفتے کا کون سا دن تھا؟ ہفتہ تھا جناب. ہفتہ تھا. جواب درست ہے صاحب. ہم نے کہا تھا کہ تھوڑا سا موٹا لکھ لائیے گا، ہمیں بھی اینک نکالنی پڑی. سوال ہے میرے دوست کہ رنج نہ کرو، خدا ہمارے ساتھ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ کس صحابی سے فرمائے تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. حضرت ابو بکر صدیق. جواب درست ہے صاحب. علامہ اقبال نے اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ جاتے ہوئے کس مشہور صوفی بزرگ کے مزار پر حاضر ہو کر ایک نظم پڑھی تھی؟ یہ مثنوی مسافر پڑھی تھی یہ حضرت نظام الدین اولیاء کے مزار پہ.
آپ سے 4 سوال پوچھے گئے، آپ نے ایک غلطی کی، 3 کے جواب درست دیے۔ مسجد قبلتین کہاں واقع ہے؟ مدینہ منورہ۔ مدینہ منورہ، جواب درست کے ساتھ۔ قسطنطنیہ کی پہلی اسلامی لشکر کی فوج کشی کے وقت شریک جہاد سب سے معمر صحابی کون تھے؟ معمر صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص۔ حضرت ابو ایوب انصاری، جواب غلط ہوا۔ میرے دوست صلاح الدین ایوبی مشہور اسلامی سپہ سالار، ان کی تاریخ وفات بتائیں اور یہ بھی بتا دیں کہ یہ کہاں مدفن ہے؟ یہ دمشق میں مدفون ہے، دمشق میں، اور 1196 یا 95 ایسی کچھ سنا ہے۔ دمشق میں ان کی آخری آرام گاہ ہے اور 1193 جواب درست مان لیتے ہیں۔ میرے دوست مسجد قرطبہ کے بانی کون تھے؟ یہ عبد الرحمن اول۔ عبد الرحمن اول، جواب درست ہے صاحب۔ یہ بتائیں کہ مسجد قوت الاسلام کہاں ہے؟ دہلی میں۔ دہلی، اس کا بانی کون تھا؟ اس کا بانی کون تھا یہ یوں ہی پوچھ رہا ہوں۔ قطب الدین ایبک، جواب درست ہے صاحب۔ یہ بتائیں گے کہ خیری برادران کے نام کیا تھے؟ عبد الجبار خیری، عبد الستار خیری۔ عبد الجبار خیری، عبد الستار خیری، شبنا شبنا۔ یہ کار جو حافظ نسیم جیت چکے، یہ آپ کے لیے بھیجی تھی لائف بوائے صابن بنانے والوں نے۔ ان کا کہنا ہے کہ دن بھر کام اور کھیل کے دوران جسم پر میل اور پسینہ جم جاتا ہے، لائف بوائے صابن میل میں چھپے جراثیم دھو کر آپ کو تازہ دم کر دیتا ہے۔ تندرستی، تازگی اور امنگ لائف بوائے کے سنگ۔ کار یہ جیت چکے۔ میں اس وقت اپنے دونوں معزز مہمانوں سے گزارش کروں گا کہ وہ چند کلمات جو ان کے تاثرات ہیں، خاص طور پر آج کے اس پروگرام اور حافظ نسیم کے نابینا بھی ہیں، بی اے کے طالب علم بھی ہیں، اور ان کی ذہانت آپ کے سامنے کھلی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اور دوسرے ڈاکٹر صاحب بھی سوال بنا کے لائے تھے، تو آپ کچھ 4 لفظ۔ شکریہ طارق صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیلی ویژن کے ان پروگراموں میں ہے کہ آج کے حالات میں جب لوگوں کو علم حاصل کرنا، معلومات حاصل کرنا، اس کا کچھ شوق نہیں ہے، کچھ فرصت نہیں ہے، کچھ مواقع نہیں ہے، یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان سب موانع کے باوجود ایسے ذہین لوگ موجود ہیں کہ جو اتنے مرحلوں سے گزر کر مختلف موضوعات پر، جن میں تاریخ بھی ہے، مذہب بھی ہے، سیاست بھی ہے، علوم و فنون بھی ہیں، معلومات عامہ بھی ہیں، ان سب پر ایسا جواب جس میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیلی ویژن کے بعض نہایت مفید اور دلچسپ پروگراموں میں ہے۔ ڈاکٹر اسلم فرخی صاحب سے بھی گزارش ہے کہ جو ان کے تاثرات ہیں۔ عام طور سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے ملک میں معیار تعلیم روز بروز گرتا جا رہا ہے، لیکن جب میں حافظ نسیم الدین جیسے طالب علموں کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ ہمارا معیار تعلیم گرا نہیں ہے بلکہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جس قوم میں حافظ نسیم الدین جیسے ہونہار طالب علم، ذہین طالب علم موجود ہوں، اس کے بارے میں یہ کہنا قطعاً درست نہیں کہ اس کا معیار تعلیم پست ہے یا معمولی ہے یا مائل و زوال ہے۔ نیلام گھر ٹیلی ویژن کا ایک بڑا مقبول
तफरीही प्रोग्राम है, लेकिन मैंने हमेशा ये महसूस किया कि ये तफरीही नहीं बल्कि मालूमाती और अपनी इफादियत के एतबार से एक बड़ा काबिल कदर प्रोग्राम है, क्योंकि मैंने इसे जब भी देखा मुझे अपनी मालूमात में कुछ न कुछ इजाफा ज़रूर महसूस हुआ, और यही मैं इसकी सबसे बड़ी कामयाबी समझता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, आपकी गवाही के साथ और इन कैमरों की गवाही के पूरे पाकिस्तान की गवाही है, लाइफ बॉय साबुन बनाने वालों की तरफ से कार की चाबी हाफिज नसीम के हवाले। और इसके साथ ही और बहुत से तहाइफ के साथ ऑस्ट्रो पाक फैन बनाने वालों ने अपना पंखा आपके लिए भेजा है। कोटी वालों का तहाइफ हैं और आपके लिए बहुत से तहाइफ और पूरे पाकिस्तान की नेक तमन्नाएं कि आप और ज्यादा इल्म हासिल करें और ज्यादा इल्म हासिल करें। और डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ लाए। एक छोटा सा इनाम है, ये आपको याद दिलाता रहेगा कि आप एक तालिब इल्म की हौसला। हाफिज सैयद नसीमुद्दीन। पिछले प्रोग्राम में आपने कार जीती, पूरा पाकिस्तान आपके चेहरे से आशना हुआ, लेकिन वो आपकी जिंदगी के बारे में कुछ जानना चाहता था। बहुत से टेलीफोन्स हमें मौसूल हुए तो हमने आज आपको जहमत दी है। आप ये बताएंगे कि ये जो आपके साथ अलमिया हुआ, ये बचपन से पैदाइशी था या? ये मेरे जो आंखों की प्रॉब्लम है ये पैदाइशी थी, लेकिन बचपन में एक डॉक्टर ने ऑपरेशन किया था जो कामयाब हुआ। बाद में फिर आंखों में कुछ तकलीफ हुई, फिर ऑपरेशन कराया, लेकिन डॉक्टर ने तो अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन खुदा को मंजूर न था, रोशनी चली गई। तो रोशनी कितने साल तक आपका साथ दिया रोशनी ने? तकरीबन 10-11 साल तक। 10-11 साल तक। अच्छा, ये आपके नाम के साथ हाफिज का लफ्ज लगा हुआ है। हाफिज आप कुरान? मैं अल्लाह के फजल करम से हाफिज कुरान भी हूँ। कि आप इतने बहुत से सवालात, ये आप कैसे आप तक ये इल्म पहुंचता है, क्योंकि ब्रेल में तो इतनी किताबें नहीं हैं। ये हुसूल तालीम और मालूमात के लिए मेरी मदद बहुत से लोगों ने की, लेकिन एक शख्सियत का मैं जिक्र करना चाहूँगा। वो मेरी बहन है, मोहतरमा सफिया मलिक साहिबा। उन्होंने मेरी हर मामले में मदद की। अच्छा नसीम, तो वो क्या तरीक़ेकार क्या है आपका पढ़ने का, ये याद करने का? एक तो ब्रेल सिस्टम होता है जी, इसके अलावा जो है जिनका मैंने नाम लिया सफिया मलिक साहिबा का, वो किताबें कैसेट्स पर मुझे रिकॉर्ड करके देती हैं और मैं उसको सुनता हूँ। अच्छा, ये बताएं कि आप आजकल किस कॉलेज में और किस ईयर में हैं? मैं गवर्नमेंट नेशनल कॉलेज में BA पार्ट 1 का तालिब इल्म हूँ। अच्छा, ये बताएं कि आप किसी ऑफिस में भी कुछ वक्त गुजारते? मैं गवर्नमेंट ये अकाउंटेंट जनरल सिंध में हूँ और टेलीफोन अटेंडेंट की हैसियत से मैं वहाँ मुलाजमत कर रहा हूँ। मुलाजमत भी करते हैं। अच्छा, हाफिज नसीम के पास एक और हुनर भी है। आप में से कोई एक दो दोस्त, ज्यादा नहीं, किसी को अपनी जाहिर है कि सालगिरह या शादी का दिन जरूर याद होता है। आप हमें तारीख, महीना और सन बता दें, नसीम आपको दिन बता देगा। आपने कहा नसीम 3 जुलाई 1947 जुमेरात। जी, 2 मई 1985। ये जुमेरात ही है। जुमेरात जी। कितना मई?
फरवरी 1965। ये बुध है। बुध है। अच्छा नसीम, एक छोटी सी बात और बता दें। नसीम अपने दोस्तों को, खास तौर पर वो जो छोटी सी माजूरी की वजह से जिंदगी में अपने हथियार डाल देते हैं, उनके लिए कोई पैगाम? मेरा उनके लिए यही पैगाम है कि वो लोग अपनी माजूरी को पसे पर डालें और अपने ज़ात के लिए और अपने मुल्क के लिए मेहनत करें, और अगर वो मेहनत करेंगे तो उनको कामयाबियाँ मिलेंगी। बहुत से लोग तारीख़ में ऐसे हैं जिन्होंने अपनी माजूरी को बिल्कुल पसे पुश डाल दिया, जिसमें 2 मुहद्दिसीन इब्न माजा और एक और साहब हैं, और अंग्रेज़ी शायर जॉन मिल्टन, इसके अलावा मिस्र के वज़ीर थे। बहुत से नाम ऐसे हैं जो तारीख़ में मिलते हैं हमें कि अगर वो अपनी माजूरी को अगर अपने ऊपर रखते तो वो आज इस मकाम पे नहीं पहुंच सकते जो आज उनके पास है। आज आप तशरीफ लाए तो स्पार्कल टूथपेस्ट बनाने वालों की तरफ से एक डिनर सेट पीछे नहीं रहा था। डिनर सेट भी आपको मुबारक हो, आज हमने आपके लिए डिनर सेट। और वो जो लड़कों की जब शादी होती है तो वो सामान बनाते हैं, क्या होता है, बरी कहते हैं उसे, जहेज कहते हैं। जहेज तो लड़की का होता है, लड़के का क्या होता है, बरी कहते हैं ना। तो अल्लाह चाहे हमने नसीम की बरी नीलाम घर से बना दी है। बहुत शुक्रिया नसीम।